بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأراضين المهدي المنتظر أرباهنا وأرباه العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد تمام سورة فاتحہ کے تمام مومن و مومنات کے لیے تمام علماء کرام مراجع اعظم تمام شہداء ملت کے لیے ہم سب کے آبا اجداد رائزہ اور رشتہ داروں کے لیے اور خصوصا جن مومنین کی جانب سے آج تبرک کا اہتمام ہے سید غلام عباس صاحب صمد رضا زین رضا مہدی رضا اور سید لیاقت جعفری ان کے تمام آبا اجداد و مرحوم کے مرحومین کے درجات کی بلندی کے لیے محمد والے محمد صلوات اور التماس سورۃ فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اور تمام مومن جن کے نام لیے گئے ان کے اور ان کے تمام متعلقین کے درجات کی بلندی کے لیے طول عمر کے لیے حفاظت کے لیے برمحمد وعلی محمد صلی اللہ علیہ محمد جو ہمارے بزرگوار نے شعر پڑھا اس میں جو موضوع تھا کہ امام حسین کو خدا بناتا ہے تو بالکل صحیح ہے اس سے ریلیٹڈ ایک موضوع جو آج کل چل رہا ہے اس کی جانب توجہ دلائیں کیونکہ عام طور پہ لوگوں کو جب کوئی اصلاح کرنی ہوتی ہے تو عزاداری کو چھڑ کے کرتے ہیں کہ ایسی عزاداری کا کیا فائدہ کہ جو ایک حسین نہ بنا سکا بابا آپ سے کس نے کہا تھا کہ عزاداری سے حسین بنے گا یہ کس نے کہا تھا اچھا جو یہ جملہ کہے مولوی ملا پوچھو بابا یہ سارے تو گئے ضائع ہم بھی ہوئے ضائع تم جو بول رہے ہو تم بنے امام حسین بالآخر بنے یا نہیں بنے نہیں بنے تو زیادہ حق تو یہ تھا کہ تم بنتے لیکن اصل بات یہ ہے کہ کوئی امام معصوم بن ہی نہیں سکتا ایک ہماری گفتگو ہے حسین یہاں نہیں کریں گے لیکن مومن کی توجہ دلائیں گے کہ اس حوالے سے ہمارا پورا لیکچر سن سکتے ہیں کہ یہ جو داستان ہے یہ جو جملہ ہے اور امام سے منسوب ہے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے کلو یومنا عاشورا کلو ارضن کربلا نہ یہ حدیث ہے نہ حتی یہ صحیح ہے نہ حتی یہ ضعیف حدیث ہے نہ حتی شیعوں کی کسی کتاب میں اس کا ذکر حتی یہ جملہ کسی ہماری کتاب میں نہیں ہے بس یہ سب یاد رکھیں کہ جو بڑے آرام سے لوگ کہہ دیتے ہیں کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا قطعاً ایسا نہیں ہے یہ جملہ تھا ڈاکٹر شریعتی نے کہا تھا بعد میں تدریجاً یہ مشہور ہو گیا اور زبان زد خاص تو عام ہو گیا اور اگر اس کے یہ معنی لیے جائیں کہ ہر دن عاشور کے برابر ہے تو اصلاً یہ آئمہ کی تعلیمات کے خلاف ہے کیونکہ امام کا قول ہے امام حسن علیہ السلام کا لا یوم کا یوم کا یا ابا عبداللہ کہ اے میرے بھائی حسین جیسا دن آپ پر آئے گا ایسا دن کسی کے لیے نہیں صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد آج کا دن حضرت حسین سے بھی منسوب ہے اور یہ ڈیٹس آگے پیچھے بھی ہو سکتی ہیں لیکن آج ہم حضرت حبیب ابن مظاہر کا بھی ذکر کریں گے حضرت حر کا بھی کریں گے وجہ یہ ہے کہ شروع کے دنوں میں ہم ہمیشہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کے مسائل بیان کرتے ہیں جو قطعاً ان سب سے زیادہ ہیں
تو ڈیٹس ایران عراق انڈیا پاکستان میں حتیٰ انڈیا پاکستان میں بھی مختلف علاقوں میں الگ الگ ہوتی ہیں اور اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ سب کے سب جو ہیں شہید ہوئے ہیں روز عاشور. تو آج جو ہماری سب سے اہم گفتگو ہوگی جو کچھ تھوڑی کل ہوئی کچھ آج ہوگی اور وہ ہے اصحاب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں. اور تیزی سے گفتگو کریں گے کہ سب سے پہلا سوال یہ ہو سکتا ہے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے اصحاب کی تعداد کیا ہے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے اصحاب کی تعداد کلیئر نہیں ہے. اب ممکن ہے کوئی سوال کرے کہ 72 کا فگر کیا ہے. تو 72 کا جو فگر ہے وہ اصحاب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا نہیں ہے. وہ کس کا ہے؟ وہ اس فوج کا ہے جو صبح عاشور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے تشکیل دی تھی کہ جس میں 32 سوار تھے اور 40 پیادے تھے. کتنے ہو گئے؟ 72. اب اگر کوئی سوچے کہ شہدائے کربلا صرف 72 ہیں تو کہا جائے گا نہیں. کیا اس فوج میں حضرت علی اصغر تھے؟ کیا اس فوج میں حضرت حر تھے؟ ان کے بھائی تھے؟ ان کے غلام تھے؟ یا ان کے بیٹے کا قول ہے یا بھائی کا قول ہے؟ طرح وہ تھے؟ نہیں تھے. کتنے ہو گئے؟ 72 میں 4 ملائے تو. حضرت علی اصغر کو ملائے تو کتنے؟ اور جو بچے ملائے تو کتنے؟ اور بعض حضرات اس دن بعد میں آئے ہیں. تو اصل قول جو ہے وہ تاریخ میں الگ. بس یہ کہنا کہ شہدائے کربلا 72 ہیں یہ بالکل غلط جملہ ہے. بلکہ کیا کہا جائے؟ صبح عاشور امام حسین علیہ السلام نے جو فوج تشکیل دی تھی اس کے لیے جو فگر زیادہ مشہور ہے اور صحیح ہے وہ 72 کا ہے, نہ کہ شہدائے کربلا 72 ہیں. اب بڑی دیر سے ذکر کریں کہ ہم نے توجہ دلائی کہ جو پہلے شہید کربلا تھے کیا مراد؟ نہ مقام کربلا بلکہ تحریک کربلا. اس میں سب سے پہلے تھے جناب حضرت سلیمان بن ابی غزین اور وہ بصرہ میں تھے. پھر اس کے بعد یہاں پر حضرت مسلم کے ساتھ کچھ لوگ شہید ہوئے, جناب حانی ابن عروہ شہید ہوئے. تو یہ سب کون ہیں؟ یہ بھی شہدائے کربلا میں سے. کربلا سے کیا مراد؟ نہ مقام کربلا بلکہ تحریک کربلا یا نہضت امام حسین یا قیام امام حسین. تو تعداد کے بارے میں تو گفتگو ہو گئی. اب بڑی تیزی سے ہم ذکر کریں کہ شہدائے کربلا میں ایک ہو گئے سب سے پہلے بصرہ کے بھی ہو گئے شامل اور کوفے کے بھی ہو گئے. کوفے میں حضرت مسلم کے ساتھ کتنے ہوئے؟ تقریباً 10 کے قریب حضرت مسلم کے ساتھ بھی ہوئے شہید. اور پھر اس کے بعد اب آ جائیں روز عاشور. اب ہماری خواہش تو یہ ہے کہ اللہ نے اگر کبھی توفیق دی تو ایک سلسلہ گفتگو کا ہم ہر سال یہ کریں چاہے وہ ریپیٹ ہو, اور ہم اس سے نہیں ڈرتے. وجہ کیا ہے کہ جنریشنز کو بتانے کے لیے ریپیٹیشن ضروری ہے. ہماری تو خواہش یہ اگر اللہ نے کبھی موقع دیا تو ایک ٹاپک صرف یہ ہو کہ شہدائے کربلا سے ملے. اب اس میں بہت ساری بحثیں آتی ہیں جو میاں بھی نہیں کر سکتے. کتنے باپ بیٹے تھے, کتنے بھائی بھائی تھے, کتنے ماں بیٹے تھے, کتنے شوہر بیوی تھے, یہ خود ایک بڑا طویل موضوع ہے جو پھیلتا چلا جائے گا. اسی طریقے سے ایک موضوع تو انشاءاللہ کبھی اللہ نے توفیق دی تو صرف یہی سلسلہ ہو صرف کربلا کے بارے میں. ایک ٹاپک جو ہم نے بڑے اختصار کے ساتھ ایک دن میں بیان کیا جو نہیں ہو سکتا, بہت سارے اس میں موضوعات ہیں, وہ ہے کہ کربلا سے پہلے کیا غنڈہ گردی اور ظلم اور بربریت اور جور اور فسق اور فجور اور قتل و دہشت گردی چل رہی تھی, جس کی ہم نے اختصار کے ساتھ کچھ چیزیں بیان کی. البتہ انہی میں سے ہم بتائیں کہ جناب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جناب حضرت ابوذر کو, جناب حضرت حجر بن عدی کو, حجر بن عدی کو معاویہ نے مروایا اور بدترین طریقے سے شہید کروایا. اسی طریقے سے عالم اسلام میں جو پہلا سر نوک نیزہ پہ چلا تھا وہ تھا جناب حضرت عمر بن حمق خضائی, صحابی رسول اللہ اور صحابی مولانا امیر المومنین کا, کہ جو موصل سے چلا تھا دمشق کا معاویہ کے حکم سے. کیا الزام ڈالا تھا؟ تیسرے سیاسی خلیفہ کے قتل کا. اسی طرح سے مولا امیر المومنین کو جب گالیاں دینے کی مذمت کی تو جناب حجر بن عدی کو قتل کیا گیا. یہ ہم نے اس دن نہیں بیان کیا کیونکہ بہت ساری چیزیں ہیں. یعنی ہمارا ارادہ یہ ہے کہ اللہ نے توفیق دی تو صرف یہی چیزیں بیان ہو کربلا سے پہلے کی, کیونکہ اگر یہ نہیں آپ کو کلیئر ہوا کہ جی صحابی قتل ہو رہے تھے تو لوگ کہتے ہیں کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ
کربلا میں یہ ہو گیا نا, کربلا سے پہلے بھی ہو رہا تھا. پھر ایک بدترین ظلم کہ جو تیسرا سیاسی خلیفہ نے انجام دیا, وہ حضرت ابو ذر کو جلا وطن کر دیا. کہاں جلا وطن کر دیا؟ پہلے شام میں جلا وطن کر دیا. شام سے کیا مراد ہے؟ لبنان. اور جو وہاں پر تشیع کا بیج ہے حضرت ابو ذر کی وجہ سے. پھر جب شکایت کی گئی کہ علی کا ذکر پھیلا رہے ہیں, تو ان کو اونٹ پر بٹھا کر ٹانگوں کو باندھ کر جو ہے وہ شام سے مدینے بھیجا. ان کی رانیں گل گئی تھیں. یہ اسلام تھا؟ چاہیے ایسا اسلام؟ نہ, ہمیں چاہیے اسلام محمدی, عربی, فاطمی, حسنی, حسین. اور پھر اس کے بعد مدینے میں بھی جب ان کے لیے پرابلم ہوئے, حضرت ابو ذر رضوان اللہ تعالی علیہ صلوات پڑھیں پر محمد والے محمد, کرو نا جناب حضرت ابو بکر, حضرت ابو ذر کا ذکر, وہ صحابی نہیں تھے؟ یا بناؤ مسجد جناب عمر بن حمق خضائی کی, اور بریکٹ میں لکھو کہ قاتل عثمان تھے. مسجد حضرت عمر بن حمق خضائی قاتل عثمان لکھو. یہ کیا وجہ ہے کہ جو منسوب ہو دشمنی یا خلیفہ اول دوم اور سبوم سے, تو وہ کافر بھی ہو جائے, مجوسی بھی ہو جائے, دشمن بھی ہو جائے, لیکن جو مولا امیر المومنین کا قاتل اور دشمن ہو وہ رضی اللہ مانو ان کو, ان کو صحابہ کو. عبد الرحمن ابن عدیس کے نام کی مسجد بناؤ, وہ بھی تو بدری صحابی تھے جو قتل عثمان میں تھے. تو جناب حضرت ابو ذر کو تیسرے سیاسی خلیفہ نے بیابان میں چھوڑوا دیا. کون سا بیابان ہے؟ ریگستان میں. یہ اسلام تھا؟ یہ محبت تھی اصحاب سے اور مرنے کے لیے چھوڑ دیا ایک بیٹی کے ساتھ, یا یہ کہ بیوی کے ساتھ, مختلف اقوال ہیں. بالآخر ایک بیوی کے ساتھ یا بیٹی کے ساتھ یا تمام گھر والوں کے ساتھ, ایک صحابی کو, بیمار کو, ایک بوڑھے کو بیابان میں چھوڑ دیا, ریگستان میں چھوڑ دیا مرنے کے لیے. یہ کربلا سے پہلے کے واقعات ہیں. صلوات پڑھیں پر محمد والے محمد. وہ جو ہم نے کہہ رہے تھے نعرہ دیا تھا, وہ ہمیں واقعاً قلباً پسند ہے. صدیق اکبر, علی علی, فاروق اعظم, علی علی, لگتا ہے کہ آپ میں سے کسی کو اچھا نہیں لگا, اس کے بعد بھی نہیں لگا. صلوات پڑھیں گے محمد والے محمد. اللہم صلی علی محمد والے محمد. صدیق اکبر, علی علی, فاروق اعظم, علی علی, زہرا کا شوہر, علی علی, ہم سب کا مولا, علی علی. دو ناروں میں خود ایک تبلیغ ہے. تو اصحاب امام حسین کا جو سلسلہ تھا, ایک بصرہ, کوفہ, اب اس کے بعد آ جائیں روزے عاشور. روزے عاشور میں کچھ جو شہید ہوئے حملہ اولا میں شہید ہوئے. حملہ اولا کیا تھا کہ جب عمر سعد ابن ابی وقاص, ہم کبھی بھی نہیں کہتے عمر سعد, عمر سعد لوگ سوچتے ہیں پتا نہیں کون عمر سعد, اب بتانا چاہیے عمر سعد ابن ابی وقاص, صحابی رسول, سعد ابن, سوری, سعد ابن ابی وقاص کا بیٹا عمر سعد. شمر کون؟ شمر ابن زلجوشن صحابی. شمر خود زلجوشن صحابی کا بیٹا ہے. تو حملہ اولا میں شہید ہوئے کہ جب عمر سعد نے حکم دیا کہ کہا کہ پہلا ایک تیر چلایا اور کہا کہ تمام لوگ گواہ رہے کہ پہلا تیر میں چلا رہا ہوں. اس کی وجہ کیا تھی کہ ان کو, اس کو لیٹر ملا تھا رے کی حکومت کا, لیکن جب یہ آیا مزید کنفرمیشن کے لیے تو عبید اللہ بن زیاد نے کہا پہلے یہ بارا کام نمٹاؤ ذرا, حسین ابن علی آ رہے ہیں, جاؤ ان کے مقابلے میں جاؤ, یہ کر لو گے تو پھر تمہیں تہران بھی بھیجیں گے, وی آئی پی کلاس سے بھیجیں گے, پہلے یہ کر لو. تو شروع میں یہ نہیں چاہتا تھا کہ امام حسین کو قتل کرے, اس کو پتا تھا آخرت خراب ہوگی, لیکن محبت بڑھتی چلی گئی. یہاں تک کہ امام حسین سے اس نے مذاکرات بھی کیے کہ آپ جائیں یہاں سے, اپنا معاملہ مثلا یزید کے پاس لے جائیں. یہ چاہتا تھا کہ میری جان چھوٹے, جائیں یہاں سے. اس کی خبر دی شمر میں ایک صحابی زادہ نے, کس کو دی؟ عبید اللہ ابن زیاد کو.
اور یہ کہا کہ یہ حسین ابن علی پر سختی نہیں کر رہا ہے. اب جیسے یہ پیغام گیا تو عبیداللہ ابن زیاد نے شمر کو ایک لیٹر لے کے بھیجا اسی کے ہاتھ کہ اگر حسین ابن علی پر سختی کر سکتے ہو تو کرو, ورنہ یہ پاور جو ہے دے دو شمر کو. اب اس کو یہ پاور بھی جاتی ہوئی بری لگ رہی تھی, کیونکہ پتا تھا کہ جب یہ جائے گی تو وہ بھی جائے گا رہ کی حکومت, یعنی تہران اور اس کے آس پاس کی حکومت. لہذا اس نے فوراً جو کام کیا سختی کا, وہ پہلا کام یہ تھا کہ پانی بند کیا. وجہ یہ تھی کہ شمر نے کہا کہ حسین ابن علی سے مذاکرات کر رہا اور سختی نہیں کر رہا, تو پانی بند کیا. اب مزید اس کو اخلاص دکھانا تھا کہ میں آپ کا بڑا مطیع و فرما بردار ہوں, تو صبح عاشور اس نے تیر چلایا. لیکن شب عاشور امام حسین سے پھر ایک ملاقات ہوئی اور امام حسین نے اس کو نصیحت کی اور ایک جملہ کہا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ تمہیں رے کی روٹی گندم کی نہیں ملے گی, رے کا گندم نہیں ملے گا, اور تمہارا سر بانس پہ ہوگا اور کوفے کے بچے اسے پتھر مار رہے ہوں. اس نے غصے کے عالم میں امام حسین علیہ السلام سے کہا کہ اگر مجھے رے کی روٹی نہیں, اگر رے کا گندم نہیں ملے گا تو جو تو ملے گی. اور یہ کہہ کے بالکل غصے میں واپس آیا اور یہاں سے اس نے ارادہ کر لیا پورا کہ میں اب جہنم ہی جاؤں گا. صبح عاشور اس نے نعرہ لگایا کہ تمام فوج گواہ رہے اور امیر عبیداللہ ابن زیاد کے پاس گواہی دینا کہ پہلا تیر حسین ابن علی کی جانب میں نے چلایا. اس نے جب تیر چلایا تو اس کے احترام میں کئی ہزار تیر کمان والوں نے تیر چلایا, اور یہ تھا حملہ اولا کہ جس میں تقریباً 33 یا 36 افراد امام حسین علیہ السلام کے اسی وقت شہید ہو گئے. بارش کی تیروں کی. اب جو شہداء کربلا ہیں, پہلے اصحاب بھی گئے, اور بعض جگہ یہ ہے کہ حضرت علی اکبر اور اہل بیت بھی گئے, اور جب اہل بیت جانا چاہتے تھے تو اصحاب نے روکا. اب یہاں پر یہ ہے کہ کیوں ان کو جانے دیا, کیونکہ وہ واسطہ دیتے تھے کہ اس بلند مقام پر ہم کو فائز ہونے, اور اسی میں یہ تھا کہ ایسا نہ ہو کہ آخر میں ہمیں شہادت کا موقع نہ ملے یا یہ کہ ہماری استقامت کہیں ختم نہ ہو جائے. تو سب کو جانے کی جلدی تھی. تو یہاں پر مسئلہ جنگ میں جانا نہیں تھا, یہاں پر مسئلہ جنت میں جانا تھا, رسول اللہ کے پاس جانا تھا, رسول اللہ کے ہاتھ سے جام پینے کا مسئلہ تھا. اب تھوڑا سا ایک دو چیزوں کو بیان کریں کہ امام حسین علیہ السلام کے سب کی شہادت کے بعد بچوں میں بیان کریں گے, کچھ بچے بھی شہید ہوئے. امام حسین کی شہادت کے بعد اب یہاں سے ایک موضوع نکل سکتا ہے کہ کربلا میں آخری دن عاشور کے دن کربلا میں کون سب سے آخر میں شہید ہوا. تو اس میں نام آتا ہے جناب حضرت سعید بن ابی متا کا کہ وہ آخری شہید تھے, لیکن پھر ڈسکشن آتا ہے آخری شہید کون سے. تو کہا جا سکتا ہے آخری شہید وہ کہ جو امام حسین علیہ السلام کے سامنے زخمی ہو گئے تھے, بظاہر شہید ہو گئے تھے. ہر جنازہ لانے کے لیے امام کے لیے پوسیبلٹی نہیں تھی, کیونکہ کچھ لوگ آگے نکل کے شہید ہو گئے تھے. انہیں میں سے ایک تھے کہ جو بظاہر شہید ہو گئے تھے, جناب حضرت حسن مسنہ, لیکن جب سر کاٹنے کا وقت آیا تو پتہ چلا زندہ ہیں. اور اسماء ابن خارجہ کہ جس کے بارے میں خود قول ہے اصحاب رسول اللہ میں سے تھا اور ان کی والدہ کی طرف کا رشتہ دار تھا, اس نے سفارش کی کہ چھوڑ دو اس کو. تو مانا یہ ہوا کہ اگر وہ بھی بظاہر شہید ہو گئے تھے, امام کے لیے پوسیبل نہیں تھا ہر راشے کو لانا, کچھ کو لا سکتے تھے لے آئے. انہی میں تھے جناب سعید بن ابی متا. ان کو ہوش جب آیا تو انہوں نے دیکھا ان کو زخمی ہو کے گر پڑے تھے کہ بظاہر دم نکل گیا, لیکن بیچ میں ان کو ہوش آیا, اور جب ہوش آیا تو انہوں نے سب کچھ محسوس کیا کہ امام حسین بھی شہید ہو گئے اور خیموں کو پر حملہ ہونے والا ہے. تو اب جب ان کو ہوش آیا تو دیکھا کہ ہاتھ میں تلوار تو ہے نہیں, تلوار لوٹ لی ہوئی تھی, لیکن انہوں نے خنجر چھپایا ہوا تھا, اور جب ان میں طاقت ہوئی کھڑے ہونے کی تو یہ کھڑے ہو گئے اور خنجر سے لوگوں کو مارنا شروع کیا. پھر ان پر حملہ ہوا اور پھر یہ شہید ہوئے,
اور انہیں کہا جاتا ہے ایک اعتبار سے کہ یہ روز عاشور کے آخری شہید ہیں. روز عاشور کے جو دقت کرنی ہے, روز عاشور ہم کہہ رہے ہیں, اصحاب امام حسین نہیں کہہ رہے, روز عاشور کے آخری شہید ہیں, لیکن اس اعتبار سے کہ جو امام کی زندگی میں امام کی فوج میں تھے اور زخمی ہو گئے تھے. اب یہ جو ہم نے جملہ کہا امام کی زندگی میں امام کی فوج میں تھے, تو یہاں سے کلیئر ہوگا کہ کچھ ایسے بھی تھے کہ جو امام کی زندگی میں امام کی فوج میں نہیں تھے. تو ہاں یہ جو پہنچے تھے بصرہ جناب سلمان بن ابی رزین, انہوں نے جب وہاں پر امام کا پیغام دیا تھا تو وہاں سے ایک چلے تھے جناب حفحاف بن محند راسبی. اب یہ نام کسی نے نہیں سنا ہوگا, حفحاف, حفحاف بن محند, حفحاف بن محند راسبی. یہ چلے تھے بصرہ سے. یہ کب کربلا پہنچے؟ ان کو کربلا تو آنے ہی نہیں تھا, ان کو تو پیغام یہ ملا تھا کہ امام حسین کوفہ جا رہے ہیں. اب یہ کوفہ جا رہے تھے تو راستے میں ایک بیابان میں دیکھا کہ فوجیں کھڑی ہیں, کوفہ اس طرف ہے, فوجیں یہاں کھڑی ہیں. تو پوچھا یہ فوجیں کون سی ہیں؟ تو کہا کہ فوجیں جو ہیں وہ عبید اللہ ابن زیاد کی ہیں, عمر سعد اس کا کمانڈر ہے. تو کیا ہوا, کس سے جنگ ہے؟ کہا کہ حسین ابن علی سے. کہاں حسین ابن علی؟ تو حسین ابن علی کو قتل کر دیا. یہ خیمے کس کے ہیں؟ یہ حسین ابن علی کی بہنوں کے ہیں جن کو جلایا جا رہا ہے. یہ وہ صحابی ہیں کہ ان کو ایک لحظہ موقع نہیں ملا انتظار کا اور آرام کا, اور یہ روز عاشور پہنچے, لیکن امام کی شہادت کے بعد پہنچے. انہوں نے وہی تلوار نکال کے مقاتلہ شروع کیا, اور امام زین العابدین علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم اہل بیت کے بعد سب سے شدید مقاتلہ جس نے کیا ہے تو وہ جناب حضرت حفحاف بن محند راسبی تھے. صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد. اب ایک جگہ ہم گئے, ہمیں یاد ہے افریقہ کی جگہ, وہاں پر بعض لوگوں نے پڑھے لکھے, لوگوں نے سو کالڈ پڑھے لکھے, کہ مولانا ان کو کون یاد کرے گا, کیا فائدہ ہے؟ یہ نام سننے کو مل گیا, شکر کرو. دم نکلنے سے پہلے حضرت حفاف بن محند راسبی کے فضائل سن لیے. اب یہ نہیں کہتے کہ سابقہ علماء و ذاکرین نے کوتاہی کی, نہ انہوں نے بہت سالڈ کام کیا کہ تمام کا نام یاد نہ ہو تو خاص کا نام یاد ہو جائے. ان کے اوپر ہم اعتراض نہیں کرتے, اسی طرح سے ڈیز دن بنا دیے, انہوں نے بہت کام کیا. ہم بہت پیپر میں ہمیشہ سے ذاکرین و ذاکرات کیا, اگر یہ نہ ہوتے تو لاکھوں کی تعداد میں مجالس نہیں ہو سکتی. وہ جو کوتاہیاں ہیں ان کی جانب توجہ دینی چاہیے, تھوڑا بتا دے, سکھا دے. کوئی ان میں سے دشمن خدا و رسول اور آئمہ نہیں ہے. صلوات پڑھیں پر محمد والے. اب زخمی ہونے والوں میں کہ جو شہید نہیں ہوئے ان میں سے ایک ہم نے مثال دے دی, حضرت حسن مسنا کی. لیکن دو اور افراد تھے کہ جو زخمی ہوئے اور سر کاٹتے وقت ان کے قبیلے والے آ گئے تھے اور ان کو چھڑا کے لے گئے تھے. ان میں سے تھے ایک جناب حضرت سبار بن منعم. ان کو پھر قید کر لیا گیا اور یہ زخمی حالت میں 6 مہینے بعد شہید ہوئے. اب یہ شہدائے کربلا میں سے ہیں کہ نہیں ہیں؟ پتا نہیں, مگر کربلا میں نہیں شہید ہوئے. یہ شہدائے عاشور میں سے ہیں کہتا ہے, لیکن روز عاشور شہید نہیں ہوئے. پھر ان میں سے ایک تھے کہ جن کا زیارت ناحیہ میں بھی ذکر ہے کہ جن کو ہتھکڑیاں گلے میں توق اور ہاتھوں میں بیڑیاں ڈال کر 2 سال ان کو قید رکھا گیا تھا, اور وہ بھی زخمی ہو گئے تھے. سر کاٹتے وقت جو ہے وہ قبیلے والوں نے بچانا چاہا, بعد میں عبید اللہ ابن زیاد نے ان کو قید کروا دیا. اب یہاں پر یہ لگتا ہے کہ جب پھر شاید ان کو چھڑانا چاہا تو ان کو پہنچا دیا حجاز کے دور دراز کے علاقوں میں, کہ جو تاریخ میں بیان ہوا بحرین میں. لیکن بحرین سے مراد یہ والا بحرین نہیں ہے. ہم جب بحرین گئے تو ہم نے کافی اس کو ڈسکس کیا اور کھوج لگانے کی کوشش کی, وہاں کوئی اس کے آثار نہیں ہے. بحرین سے سابقہ زمانے میں مراد تھی اس طرف کے جو جزیرے ہیں ساحلی علاقے, تو وہاں پر ان کو قید کر دیا تھا, اور ان کا نام تھا موقع بن سمامہ السائدی. موقع بن سمامہ السائدی, اور ان کو 2 سال تک قید میں رکھا گیا.
और गले में तौक, हाथों में हथकड़ियों और जख्मी हालत में 2 साल तड़पे हैं, उसके बाद ये मनसब शहादत पर फायज हुए। सलावत पढ़ें पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। जब काफिला पहुंचा कूफा तो वहां पर एक मार्का हुआ, वो बात बयान करेंगे, वो अब्दुल्ला इब्ने अफीफ और उनके कबीले वाले मारे गए। और जब ये काफिला पहुंच रहा था दमिश्क तो वहां पर फिर खवातीन के गुरों ने हमला किया था अहले हरम को निजात दिलाने के लिए, और उन खवातीन के गुरों की जो कमांडर थी उनका नाम था दुर्रतु सदफ, और उन्होंने कहा था तुम मर्द कुछ नहीं कर सकते। खवातीन को तैयार किया था और उन्होंने हमला किया किसी तरह से, बाज जगह के सरे मान हुसैन को ले लें, अहले बैत को आजाद कराने, बिलाखिर उन्होंने हमला किया, फिर ये सब की सब खवातीन मारी गईं। वो जिक्र इंशाअल्लाह बाद में होगा। सलावत पढ़ें पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। जो कैफियत उमर साद इब्न अबी वकास की थी हक और बातिल के दरमियान, वही ऐन कैफियत थी जनाब हजरत हुर की। लेकिन जब इस खबीस ने तीर चलवाए थे तो उस वक्त जनाब हुर की कैफियत गैर हो गई थी, और उससे पहले ही उन्होंने कहा था कि हुसैन इब्न अली पर से जंग होगी, क्योंकि वो ये समझते थे जंग नहीं होगी तो मैं भी खामोश हूं इधर, यहीं से वापस चले जाएंगे। लेकिन उमर साद ने कहा कि हाँ जंग होगी, कमतरीन जंग ये होगी कि बाजू कलम होंगे, सर तन से जुदा होंगे। ये वो जगह थी कि जनाब हुर ने इंतखाब किया इमाम हुसैन का, यानी अल्लाह का और रसूल का और जन्नत का। और जब ये निकले तो ये कहते हैं कि मुझे निदा आई थी अहर तुम्हें जन्नत मुबारक हो, तो कहते थे मैं तो हुसैन से लड़ने जा रहा हूं। और इमाम हुसैन ने पहुंचने के बाद इनका एक शदीद इम्तिहान लिया था कि वो मसाइब में बयान नहीं करेंगे या बयान करेंगे, वो इम्तिहान क्या। अब ये 2000 की फौज के कमांडर हैं और कूफे के ताकतवर लोगों में से एक हैं, जिस्मानी अदबार से भी फौजी अदबार से भी। इमाम हुसैन का रास्ता रोकना है, करबला लाने वाले ये हैं, क्योंकि उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद ने कहा कि इनको कूफा ना आने दो, कहीं बयाबान में ले जाओ। अब कूफा इधर जा रहे हैं, यहां से रास्ता मोड़ दिया। अब जो रास्ता रोका तो इमाम ने पानी पिलाया। आज भी ईरान के तुर्क इलाकों में सुन्नतें जितनी जो कल्चर है बहुत अच्छा है, ईरान के तुर्क इलाकों में एक सुन्नत एक कल्चर है, उसको कहते हैं दश्त गर्दानी। अब आप वहां जाएंगे तो कहेंगे बाबा टंकी में पानी हो अकल कहती है टंकी में पानी हो, जग में पानी हो तो अकल कहती है जग में पानी हो, ये दश्त में पानी का क्या कॉन्सेप्ट है। तो वहां मखसूस टब बनते दश्त बनते हैं ऐसे तांबे के स्टील के। वजह क्या है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हुर की फौज और जानवरों को तश्त में डाल डाल के पानी पिलाया था। अब अगर इस रस्म को सुन्नत को इस वाक़े को याद रखा जाए तो क्या कुरान की किसी आयत की जरूरत है, रिवायत की जरूरत है। महाराज एक फतवा ऐसे अगर याद ताज़ा होती है करबला के किसी भी एक वाक़े की और पब्लिक के जहन में बैठ जाती है तो बहुत अच्छा है। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने पानी पिलाया, पिलानी जब रास्ता रोका तो इमाम ने एक जुमला कहा, वो गाली नहीं है, सकलत का उम्र, ये एक अरबों में जुमला था, तुम्हारी उम्र कम हो जाए, माँ तुम्हारे गम में रोए। वो भी कह सकते थे, कोई ऐसी बात नहीं थी, लेकिन वो इतना उनके दिल में ख्याल था कि मैं क्यों हजरत फातिमा को ये कहूँ कि वो रोएं, वो कह सकते थे सकलत उम्र, तुम्हारी माँ तुम्हारे गम में रोए, बेशक दुनिया में नहीं है लेकिन रोएंगी तो सही। अभी गाली नहीं है, बुरा लफ्ज नहीं है, ये अरब कल्चर का है, तुम्हारी उम्र कम हो जाए, जैसे कहते हैं अभी अंता मांगी उम्मी कि मेरे माँ बाप कुर्बान हो जाए। इमाम ने जैसे ये कहा तो दर हकीकत उनकी हिदायत का एहतमाम हुआ। जैसे ही उन्होंने कहा, वो फौज के कमांडर थे, 2000 की फौज थी, ताकतवर थे, और अभी तो इमाम ने पानी नहीं पिलाया था, रास्ता रोका था। जैसे ही हुआ उसके बाद फौरन पानी पिलाया, इमाम ने फरमाया सकलत कहूंगा, उन्होंने कहा मैं ये नहीं कहूंगा। यहां से एहतमाम शुरू हुआ कि हजरत फातिमा सलामुल्लाह के दस्त मुबारक का बनाया हुआ रुमाल आज भी उनके सर पर ताज की सूरत है। अब जो अगला मरहला था, जब नमाज का वक्त आया तो इमाम हुसैन ने सवाल किया कि नमाज किसके साथ पढ़ोगे, कहा आपके साथ पढ़ूंगा।
تو یہاں سے ان کی ہدایت کا سلسلہ تھا۔ اب بڑی تیزی سے ہم ذکر کریں گے، جب اصحاب کا ذکر ہو گیا تو جناب حضرت حبیب ابن مظاہر کا ذکر ہوتا ہے۔ اب ہم نے یہ بھی توجہ دلائی کہ 22 ذلحج کو شہادت ہوئی تھی جناب حضرت میثم تمار کی، جناب حضرت میثم تمار، جناب حضرت حبیب ابن مظاہر اور جناب حضرت رشید حجری یا حجری، یہ دونوں طرح سے پرونانس کرتے ہیں۔ یہ تینوں کے تینوں تقریباً ہم عمر تھے یا کم سے کم ایک دو سال، دو چار سال کے بڑے بوڑھے تھے، اور یہ تینوں کے تینوں وہ حضرات تھے جو مولا امیر المؤمنین کے لیے اصحاب میں سے تھے، اور ان کے بارے میں یہ ہے کہ مولا نے ان کو علم منایا و بلایا دیا تھا، یعنی لوگوں پر کیا کیا حالات گزریں گے اور کیسے ان کی موت ہوا کرے گی۔ یہ تینوں بڑے عظیم افراد تھے۔ اب جناب حضرت رشید حجری کا ہمارے یہاں ذکر نہیں ہوتا۔ جس طرح سے حضرت میثم تمار کو سولی پہ چڑھایا جاتا ہاتھ پاؤں کاٹ کر، اینن اسی طریقے سے رشید حجری کو چڑھایا جاتا۔ جناب میثم تمار کے بارے میں دو قول ہیں، یا تو لگام لگایا گیا تھا ایسے کر کے چیر دیا تھا اور پھر ساتھ میں زبان بھی کٹ گئی۔ جناب رشید حجری کے لیے کہ ان کی زبان کاٹی گئی تھی، اور یہ دونوں کے دونوں ہم پلہ ہیں مولا امیر المؤمنین کے فضائل بیان کرنے میں۔ ہمارے الحمدللہ ذکر ہوتا ہے حضرت میثم تمار کا، ان کا بھی ہونا چاہیے، حضرت رشید حجری کا، اور کوفہ جائیں تو ان کی قبر بھی وہیں ہے۔ جناب رشید حجری اور یہ تینوں کے تینوں دوست تھے، اور تینوں کے تینوں علمی مقام پر اور مانوی مقام پر، اور مولا امیر المؤمنین کی خاص عنایت تھی ان تینوں کے ساتھ۔ اب یہاں پر ہم بیان کریں کہ جب فضائل بیان ہوتے ہیں اہل بیت کے، تو عموماً لوگوں کو اب ایسا بنایا جا رہا ہے کہ جو اپنے آپ کو بہت لرنڈ سمجھتے ہیں، پڑھا لکھا سمجھتے ہیں، تو سب سے پہلا کام یہ کرتے ہیں کہ فضائل میں شک کرتے ہیں، کسی مولوی ملا کے فضائل میں شک نہیں کرتے، باقی آئمہ کے مسئلے میں فوراً شک کرنا ہے نا بابا، مولوی ملا اب ہم تو خود مولوی ملا ہے، کسی آیت اللہ کے فضائل میں شک کر لو، لیکن اہل بیت علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مسائل میں ہمیشہ شک کرنا، تو پتہ چل رہا ہے تمہارا براٹ اپ ایسا ہو رہا ہے کہ اہل بیت میں ہی ہمیشہ تم کو شک ہوتا ہے۔ آئمہ کے اگر فضائل کو سمجھنا ہو تو بلا شک ہمارے بعض علماء صاحب کرامت ہیں، ان کے ذریعے سے سمجھ میں آتا ہے۔ جب یہ ایسے ہیں تو یہ تو اپنے آپ کو کہتے ہیں قدموں کی خاک بھی نہیں ہے، تو آئمہ کیا ہوں گے۔ اسی طرح سے آئمہ کے اصحاب بڑی تیزی سے واقعہ سناتے ہیں۔ حضرت رشید حجری کے بارے میں ابو ارائے کا فرماتے ہیں، جو مولا امیر المومنین کے صحابی تھے لیکن اس مقام کے نہیں تھے، سب کا الگ الگ مقام تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب عبید اللہ ابن زیاد یا ابن زیاد، اب یہاں پر یہ اختلاف ہے کہ یہ بھی مارے گئے انہی ایام میں کہ جب حضرت میثم تمار کو سولی پہ چڑھایا گیا، یا یہ پہلے مارے گئے ہیں، تو یہاں پر دو قول ہیں۔ زیادہ مشہور قول یہ ہے کہ یہ شاید ابن زیاد کے دور میں مارے گئے، احتمال یہ بھی ہے کہ عبید اللہ ابن زیاد کے دور میں مارے گئے، لیکن زیادہ مشہور ہے ابن زیاد کے دور میں۔ تو ابو ارائے کا جو مولا امیر المومنین کے چاہنے والوں میں سے ایک ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ایک دن میں نے کیا دیکھا کہ رشید حجری میرے گھر میں داخل ہو رہے ہیں، میں دروازے میں بیٹھا ہوں کوفے والوں کے ساتھ، وہ میرے گھر میں چلے گئے، اور جب میں نے دیکھا کہ یہ میرے گھر میں جا رہے ہیں، میں نے دیکھا میرا گھر برباد ہو گیا، میرے بچے یتیم ہو گئے، یہ کام میرے گھر میں چلتے چلے جا رہے ہیں، کوفے والے ان کو ڈھونڈ رہے ہیں، ابن زیاد ان کو ڈھونڈ رہا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ میں بہانے سے اٹھ کے گھر گیا اور کہا کہ تم چھپ کے کیوں نہیں بیٹھے، تم کیوں اس وقت میرے گھر آ گئے ہو، میرے بچوں کو یتیم کرنا ہے، ارے جان جانی ہے تو جائے، لیکن ایسا کام کیوں کر رہے ہو تم؟ تو انہوں نے مسکرایا، مسکرا کے کہا کہ نہیں کسی نے مجھے نہیں دیکھا ہے۔ کہنے کیسے ہو سکتا ہے، کہ جاؤ پوچھ لو۔ اب دروازے پہ جن لوگوں کے ساتھ کھڑے تھے پھر یہ واپس گئے، اور ظاہر ہے کہ انسان بڑا پریشان ہوتا ہے، کنفیوژن ہوتی ہے، کہا کہ ابھی جو اندر گئے تھے تم نے دیکھا تھا، جس سے میں نے سلام علیہ کی تھی، بات کی تھی، پھر وہ اندر چلے گئے، کہنے تم نے کیسے سلام علیہ کی اور بات کی، کسی کو نہیں دیکھا، نہیں دیکھا، ابھی بھی ان کو اطمینان نہیں تھا۔ تھوڑی دیر میں چلے گئے یہ ابن زیاد کے دربار میں کہ جہاں ایک میٹنگ لگتی تھی، کہ یہاں اگر اس نے مجھے گھور کے دیکھا، غصہ کیا، تو اس کا مطلب ہے بات نہیں کرتا۔ اس نے کہا بیٹھیں، یہ بیٹھ گئے، اور کہتے ہیں تھوڑی دیر میں میں نے دیکھا کہ میرے خچر پر بیٹھ کے ابن زیاد کے دربار میں آ گئے۔ اب تو میں نے کہا کہ اب یہ کیا کر دیا،
اور اپنے گھر میں بٹھا کے آئے تھے. بعض جگہ یہ کہ یہ سوچتے تھے کہ اب تم نہ نکلنا تو ان کو باندھ دیا تھا, ظاہر ہے آپس میں دوست بھی تھے. عبید اللہ ابن زیاد نے جیسے دیکھا تو سلام کیا اور اپنے پاس بلا کے بٹھایا. یہ بھکا بھکا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تھوڑی دیر میں یہ چلے گئے کہ بس میں ابھی ابھی تھکا ہوا ہوں, بس میں چلتا ہوں. تو عبید اللہ ابن زیاد سے ابو ہریرہ نے پوچھا یہ کون ہے؟ کہا کہ یہ ہمارے دوستوں میں سے ہے, شام کا تاجر ہے, ابھی ابھی شام سے آیا ہے. اب یہ سمجھ گئے کہ اس کے پاس کچھ ہے. یہاں سے پتا چلا کہ اصحاب میں بھی فرق ہوتا ہے. اب یہاں سے گئے اور کہا کہ بھیا تمہیں جہاں جانا ہے جاؤ اور جو کرنا ہے کرو. لیکن جب قربانی دینی تھی تو وقت آیا کہ یہ گرفتار بھی ہوئے اور عبید اللہ ابن زیاد کی محفل میں بھی گئے. عبید اللہ ابن زیاد کا یہ جو واقعہ ہے یہ ان کے ساتھ زیادہ مشہور ہے کہ بتاؤ تمہارے اس نے کیا کہا تھا صاحب نے علی ابن ابی طالب نے. یہ کہا تھا کہ میری محبت میں تمہارا ہاتھ کٹیں گے, پاؤں کٹیں گے, زبان کٹے گی. کہا کہ وہ معاذ اللہ جھوٹ کی نسبت دی مولا امیر المومنین کے لیے. کہا میں جھوٹ ثابت کروں گا. کہا کہ ہاتھ کاٹو, پاؤں کاٹو, زبان نہ کاٹو. اور جب انہوں نے فضائل بیان کرنا شروع کیے یہاں تک کہ ان کی زبان نکالنا. جناب میثم تمار اور جناب حضرت حبیب مظاہر کوفے میں ملے. اب یہ جو حضرات ہیں انبیاء کی روش پر چلتے ہوئے ہدایت کے لیے اپنے اسرار کو ظاہر کرتے ہیں بقدر ضرورت تاکہ سامنے والے کی ہدایت ہو جائے, اسے پتا چلے کہ ہم کون ہیں, کس سے وابستہ ہیں. آپ تصور کریں کہ مولا امیر المومنین کے مقابلے میں کچھ لوگ ایسے ہیں, کاش ہم اونٹ کی مینگنی ہوتے. اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو ان کی انکساری تھی. بابا کون سی انکساری تھی؟ عربوں کی فصاحت و بلاغت اور اشعار دیکھو, کمبختوں کو شعر بھی نہیں آتے تھے. وہ فصاحت و بلاغت ہوتی ہے. وہ پورا جملہ وہ ممبر سے نہیں کہہ سکتے. مثلا کسی نے کہا کہ آپ کا نام کیا ہے تو اس نے کہا خاک در خاک, آپ کے قدموں کی خاک, مجھ خاکسار کو یہ کہتی ہے. اور دوسرے آدمی نے کہا میں کون سی انکساری کروں, تو اس نے انتہائی بےہودہ چیزوں کا نام لے دیا. کہا جائے گا بابا خاک در خاک, آپ کے قدموں کی خاک, اس خاکسار کو اردو ادبیات کی چیز ہے. اب اگر اس کے بدلے کسی گندگی کا ذکر کر دیں تو یہ ادبیات اور لٹریچر کی چیز نہیں ہے, یہ جہالت بیان کر رہی ہے. تو مولا امیر المومنین کے جو مقابلے میں آئے تو کسی کو تو انسانی نجاست بننے کا شوق تھا کہ آکاش میں ایک بکرا ہوتا اور میرا مالک جو ہے مجھے خوب کھلاتا, پھر جب مہمان آتا تو اس کو ذبح کر دیتا اور اس کا کچھ کا کباب بنتا, کچھ کا شوربہ بنتا, اور وہ مجھے کھاتا اور پھر میں نکل جاتا. بابا تجھے اللہ نے اشرف المخلوق بنایا ہے, تو انسان کا فضلہ بننا چاہ رہا ہے. فضلہ بن یعنی انسانی نجاست. دوسرے کا یہ تھا کاش میں ایک پتا ہوتا, شارہ کا ایک اونٹ چلتا ہوا مجھے کھا لیتا اور میں مینگنی بن کے نکل جاتا. اور ایک جانب ہیں وہ کہ جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے منتخب فرمایا ہے, جو ان سے وابستہ ہو جائیں تو وہ میثم تمار اور شہل ہجری اور حبیب ابن مظاہر ہو جائے. نعرہ حیدری. تو یہ دونوں کوفے میں ملے ایک ایسی جگہ پر جہاں کوفے کے لوگ بیٹھے تھے, جیسے بیٹھکیں ہوتی ہیں. ابھی حجت تمام کر رہے تھے آئندہ کے لیے. اور یہ ملے اور ملنے کے بعد اس طرح سے ملے کہ دونوں کے گھوڑوں کی گردنیں آپس میں مل رہی تھیں, یعنی ایسے ہو گئے, ایک ادھر ہے ایک ادھر ہے, تبھی تو بات ہوگی. اور اتنے قریب ہو گئے تو گردنیں دونوں گھوڑوں کی مل رہی تھیں, لوگ سن رہے تھے. تو جناب حضرت میثم تمار نے کہا حضرت حبیب کے لیے, بلکہ حضرت حبیب نے پہلے کہا جناب میثم سے, میں دیکھ رہا ہوں ایک شخص کو کہ جس کے بال آگے سے اڑے ہوئے ہیں, اسے عامر بن حریث کے گھر کے سامنے نخل پہ سولی پہ چڑھایا جائے گا اور ہاتھوں کو اور پاؤں کو اور زبان کو کاٹا جائے گا. کس کی؟ اہل بیت کی محبت کے جرم. ابھی لوگوں نے کہا یہ کیا آئندہ کی باتیں کر رہے ہیں.
इतना भी जनाब हजरत महसा में तमार ने कहा कि मेरे सामने वो है कि जिसका चेहरा सुर्ख है और उसके दो जानब सफेद बालों की चुटिया है। उस जमाने में चुटिया भी लोग मानते थे कि उसके दो जानब सफेद बालों की जो है वो चुटिया है और वो फरजंदे नबी की का दिफा करने के जुर्म में कत्ल किया जाए। ये दोनों जुदा हो गए और जब जुदा हो गए तो इतने में जनाब रोशेद हजरी आए और इन्हीं लोगों से पूछा, अभी देखें हुज्जत तमाम हो रही है, इन्हीं लोगों से पूछा कि देखा है मैसम को और हबीब अपने मजाहिर को कहां गए। कहा कि दोनों यहीं थे, इंतहाई झूठे लोग हैं। का क्या कह रहे थे? का एक एक को ये कह रहा था, एक एक को ये कह रहा था। तो जनाब मैसम का जुमला बताया कि वह हबीब अपने मजाहिर से क्या कह रहे थे कि है मैं देख रहा हूं उस सुर्ख चेहरे वाले को कि जिसके दो तरफ जो है वो चुटिया है कि ये फर्जंद नबी की हिमायत में कत्ल किया जाएगा। कहा कि वो शायद एक बात भूल गए। अच्छा, उसमें ये था कि इसका सर जो है कूफे में फिराया जाएगा। ये मैसा में तमार ने कहा, कहा कि ये कहा, कहने लगे एक बात भूल गए कि क्या? कहने लगे जो सर लेके आएगा हबीब का उसको 100 दिरहम इनाम में ज्यादा दिए जाएंगे। अब यहां से लोगों ने कहा वो तो वो दो झूठे थे, ये तीसरा झूठा और आ गया। जनाब हबीब की जात वो जात है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इनको भी रजुलुन फकी कहा है। और एक एतबार से मुनफरिद ये हैं कि जो लेटर लिख के बुलाया है खुसूसन वो जनाब हजरत हबीब को बुलाया है। अब मौला अमीरुल मोमिनीन के फजाइल का भी सिलसिला चल रहा है तो दुश्मनों का कुछ बयान हो गया। तो मौला अमीरुल मोमिनीन के खुसूसियात में से अहम तरीन खुसूसियत ये फरमाते हैं कि सबसे पहले मैं ईमान लाया और सबसे पहले एक नमाज मैंने पढ़ी है रसूल अल्लाह के साथ। अब जब ईमान लाने की बात होती है तो ये वाकई हकीकत है कि सबसे पहले वो ईमान लाए। अच्छा, अब कहा जाता है कि फलाने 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 बाद में लाए तो इसका क्या मानना है? तो फौरन हमारे लोग कहते हैं कि नहीं, ये नहीं कहना चाहिए ईमान लाए। नहीं, ईमान लाए जरूरी नहीं है कि ईमान लाने वाला पहले काफिर हो। ईमान लाने वाला काफिर भी हो सकता है मुतलकन, ना अल्लाह को माने ना रसूल को माने। ईमान लाने वाला मुवहिद भी हो सकता है जैसे कोई ईसाई हो जाए। लेकिन मौला अमीरुल मोमिनीन और उनके आबा अजदाद दीन हनीफ पे थे, यानी हजरत इब्राहिम की शरीयत और दीन को फॉलो करते थे। ईमान लाने से क्या मुराद? जैसे ही अशरफुल अंबिया ने फरमाया, ऐलान फरमाया मैं अल्लाह का नबी हूं, तुम लोगों की तस्दीक कर रही है, फौरन उन्होंने तस्दीक की है मुराद ईमान लाने की। हजरत खदीजा खवातीन में सबसे पहले ईमान लाए। क्या मुराद? जैसे ही अशरफुल अंबिया ने फरमाया कि मुझे इजाजत हुई है अल्लाह सुभान व तआला की जानिब से कि ऐलान नबूवत फरमाऊं और लोगों से करार लूं, उन्होंने कहा हम करार करते हैं। तो आपने फरमाया सबसे पहले मैं ईमान लाया। अब यहां पर तवज्जो रहे कि जब बात होती है मौला अमीरुल मोमिनीन की तो साथ साथ बात होती है हजरत अबू तालिब की, और हम लोग जाहिर सेंसिटिव हो जाते हैं कि हजरत अबू तालिब को काफिर कह रहे हैं और वो हमें होना चाहिए। लेकिन याद रखें एक जानिब फिर हम तवज्जो नहीं दे पाते और लोगों की भी तवज्जो नहीं दिलवा पाते कि जिन लोगों से हम हजरत अबू तालिब के ईमान को तलब कर रहे हैं वो तो रसूल के माँ और बाप को काफिर कह रहे हैं। इनसे क्या तवक्कुल? हजरत अबू तालिब तो कफील थे, हजरत अबू तालिब तो चचा थे। ये चचा को काफिर कह रहे हैं तो बहुत बड़ी बात नहीं है, ये उन्हें काफिर कह रहे हैं हजरत अब्दुल्ला को कि जिनके सुल्ब मुबारक में नूर रसूल अल्लाह था। ये उन्हें काफिर कह रहे हैं कि जिनके शिकम मुबारक रहम मुबारक में नूर रसूल अल्लाह था, जिनके खून से जिनके खाने से अशरफुल अंबिया की परवरिश हुई यानी हजरत आमना बिनत वहब को काफिर कह रहे हैं। लेकिन वो सब के सब दीन हनीफ पे थे। मौला अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं अपनी खास फजीलतों में से कि जिस पर कोई भी और नहीं है कि अशरफुल अंबिया ने शब हिजरत मुझे अपने बिस्तर पे सुनाया। अब एक अहतमाम तो यह है कि जो मौरखीन बयान करते हैं कि कुफार भी कहते थे कि रसूल अल्लाह सादिक और अमीन है,
लेकिन अपनी अमानतें किसके पास छोड़ के गए? मौलाना अमीरुल मोमिनीन के पास, कि ये अमानतों को अदा करेगा। यानी यही जिक्र है किसमें, दुआए नजवा में भी देखा होगा, कसरत से हमारे रिवायत में। मौलाना अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं कि मुझे अपनी जगह पर सुलाया और मुझे अपनी बुर्द उड़ाई, और जब ये दुश्मन आए तो उन्होंने मुझे उठाया पहले, और जब ये देखा कि ये रसूल अल्लाह नहीं है मौला अली है, तो पूछा कि कहां है तुम्हारे साहिब, तो उन्होंने फरमाया ज़हबा बे हाजत ही, किसी अपने काम से गए हैं। अब यहां पर देखें ये जो डिस्कशन हुआ कुफार के दरमियान, तो वहां पर ये था कि गए हैं से मुराद यहीं कहीं गए हैं या निकल गए मक्के से। तो यहां से मौला अमीर मोमिनीन ने जुमला कह के कि अपने किसी काम से गए तो सच कहा, लेकिन इनको कंफ्यूज कर दिया। इनको कंफ्यूज करने के बाद वो लोग क्या कहते हैं कि हां लो काना हरबा लहाजा हरबा माहू, अगर वो भागते यानी मक्के मदीने मक्के से जाते यानी निकल जाते तो ये भी साथ जाता, यानी वो ये सोच रहे हैं कि ये लाजिम और मलजूम है, क्योंकि बचपन से मौला अमीरुल मोमिनीन अशरफुल अंबिया के साथ रहे, सलावत पढ़े मोहम्मद वाले में। फिर मौला अमीरुल मोमिनीन जगह फरमाते हैं कि मैं हूं कि जिसने रसूल अल्लाह को कब्र में विदा कहा और सबसे आखिर में देखा, तो रसूल अल्लाह ने खास हुक्म दिया था कि गुस्ल भी मौला अमीरुल मोमिनीन को देना। खैर बाकी लोग तो वैसे ही गायब थे, लेकिन आखिर में किसी ने अगर रसूल अल्लाह से अलविदा किया है तो यहां पर आप समझ लें कि अशरफुल अंबिया की आगोश में मौला अमीरुल मोमिनीन ने आंख खोली, और मौला अमीरुल मोमिनीन की आगोश में अशरफुल अंबिया ने आंख बंद की, और मौला अमीरुल मोमिनीन वो जात हैं कि अशरफुल अंबिया को कब्र मुतहर में अपने हाथ से उतारा, और आखिरी दीदार अशरफुल अंबिया का अगर किसी ने किया तो वो जात मुकद्दस है मौला अमीरुल मोमिनीन असदुल्लाह ग़ालिब अला कुल्ल ग़ालिब अली इब्न अबी तालिब की। दूध पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। इसी तरह से मौला अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं कि मेरे लिए अशरफुल अंबिया ने फरमाया कि तुम्हारी मिसाल मेरे लिए ऐसी है जैसे कि हारून की मिसाल मूसा के लिए। तो मौला अमीरुल मोमिनीन की फजीलतें इतनी ज्यादा हैं कि जिसका कोई मुकाबला नहीं, लेकिन अगर मनसब खिलाफत के लिए एक ही हदीस को मान लिया मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, तो कहा जाता कि यहीं से पता चल जाता, क्योंकि मनसब नबुव्वत इल्म का मनसब है। और फकत इतना नहीं फरमाया अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा व मन अराद अल मदीना फलयातिहा मिन इला बाबिहा, और जो ये चाहता है कि मदीना में दाखिल हो وَمَنْ أَرَادَ الْمَدِينَةَ فَلْيَأْتِهَا مِنْ بَابِهَا, کہ جو یہ چاہتا ہے کہ شہر میں داخل ہو, کیا مراد ہے, جو چاہتا ہے کہ اشرف الانبیاء کے پاس پہنچے تو وہ اس علی کے ذریعے سے پہنچے, یعنی جو یہ چاہتا ہے کہ دین ملے اشرف الانبیاء کا تو وہ علی ابن ابی طالب سے ملے گا, صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد۔ روزِ عاشور تنہائی کا یہ عالم تھا, اور شبِ عاشور ایک اور مصیبت کا جلوہ نظر آتا تھا کہ ہر طرف مشعلیں جلائی ہوئی تھی اور فوجوں پہ فوجیں آ رہی تھیں اور نقارے بج رہے تھے جس سے بیویوں کے دل دہل جاتے تھے۔ اب جناب زینب کا تو دل نہیں دہلتا تھا, بچوں کے دل دہل جاتے تھے, لیکن جناب زینب کا دل ڈوب ضرور جاتا تھا, ٹوٹ ضرور جاتا تھا کہ دشمنوں کی فوجوں پہ فوجیں آ رہی ہیں اور میرے بھائیا کے لیے کوئی بھی نہیں آ رہا۔
اور دن میں بھی یہی آرام ہوتا تھا. لیکن ایک وقت آیا تھا کہ جناب حبیب ابن مظاہر آئے تھے, اور جب جناب حبیب ابن مظاہر کے آنے کی اطلاع ہوئی تھی تو امام حسین اپنی جگہ سے اٹھ گئے تھے, اور جناب زینب کو اتنی خوشی ہوئی تھی جناب حبیب کے آنے کی. اب جانتے ہیں کہ جب ادھر فوجوں پہ فوجیں آ رہی ہیں, اب ایک بوڑھا امام حسین کے لیے آیا تو جناب زینب خوش ہو گئی اور اس کے بعد سلام کہلوایا. یہ سلام کہنا جناب حبیب ابن مظاہر کے لیے بڑا سخت تھا کہ آج فاطمہ کی بیٹیاں اتنی تنہا ہو گئی ہیں کہ مجھ بوڑھے کے آنے سے خوش ہو گئیں کہ ان کے بھائی کا کوئی مددگار آیا. یہی خوشی روز عاشور ملی کہ جب جناب حر تشریف آئے. اجرکم اللہ, ہم مومنوں ایک وقت تھا کہ کبھی جناب حر آئے اور ایک وقت تھا کبھی جناب حبیب آئے. جناب حبیب کے لیے تاریخ میں بیان ہوا کہ جب خط پہنچا تو حالات اتنے خراب تھے کہ بیوی بی سے بھی انہوں نے خط کو چھپانا چاہا یا ان کا بھی امتحان چاہا کہ جب بیوی نے سوال کیا کہ خط کس کا ہے تو کہا حسین ابن علی کا. کہا کہ کیا فرماتے ہیں؟ کہا کہ وہ اس وقت دشمنوں کے نرغے میں ہیں اور مجھے مدد کے لیے پکار رہے ہیں, اور مجھے نہیں لگتا کہ مجھے جانا چاہیے اور انہیں کوئی فائدہ ہوگا, اور میں تمہیں اور بچوں کو خطرے میں ڈالوں. یہ امتحان تھا, یہ حجت کو تمام کیا. جناب حبیب کا مقام اتنا بلند تھا کہ وہ اس امتحان کے ذریعے سے بیوی کے درجات کو بلند کرنا چاہتے تھے. وہ یہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ میں جا رہا ہوں, لیکن پہلے بیوی کا امتحان لیا, یہاں تک کہ بیوی نے کہا کہ میں جاؤں گی اگر تم نہیں جاؤ گے. لیکن جناب حبیب نے بتا دیا کہ نہ, مجھے تو جانا ہے. ہاں مومنوں, یہی کیفیت تھی اس جانب جناب حبیب جناب حر کی. کوفے والے ان کا دوست کہتا ہے کہ میں نے کبھی بھی حر کو اتنا پریشان نہیں دیکھا تھا اپنی زندگی میں, کیونکہ جب لوگ بات کرتے تھے شجاعوں کی تو میں نام حر کہہ لیتا تھا, لیکن روز عاشور میں نے پریشان دیکھا. میں کاش وہ مجھے بتا دیتا کہ کیا کرنے جا رہا ہے تو شاید میں بھی چلا جاتا. ایک وقت آیا کہ ساتھیوں سے اشارہ کر کے کہا کہ تم لوگوں نے گھوڑوں کو پانی پلایا ہے, اچھا میں نکل رہا ہوں. یعنی ایسی منظر کشی کی کہ میں گھوڑے کو پانی پلانے کے لیے نکل رہا ہوں, اور اب جو گھوڑے کو ایڑ لگائی اور پیچھے پیچھے غلام بھی اور بیٹا بھی, اور بعض جگہ بیان ہوا کہ بھائی بھی آ گیا, کہ بظاہر یہ لگتا ہے کہ اشارہ ہوا بیٹے کو اور بھائی کو کہ آؤ گھوڑوں کو پانی پلائیں, اور پھر یہ لوگ آ گئے امام حسین کی جانب. اجرکم اللہ, ہم مومنوں ایک وقت آیا کہ روز عاشور جناب حبیب جاتے ہیں, اور روایات میں نقل ہوا کہ خطبہ بھی دیتے ہیں, امام حسین کی جانب دعوت بھی دیتے ہیں, اور اس کے بعد جب جنگ ہوتی ہے دو بدو تو ایک شدید حملہ کرتے ہیں, اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ہر جانب سے جناب حبیب کو گھیر لیا گیا, اور ایک وقت آیا کہ دشت کربلا میں ایک ندا بلند ہوئی, السلام علیک یا ابا عبد اللہ, السلام علیک یا ابن رسول اللہ. اب تصور کریں کہ جب یہ جملہ امام حسین نے سنا ہوگا کہ میرے بچپن کا دوست دنیا سے چلا گیا, ان پہ کیا گزری ہوگی. لیکن جب یہ جملہ جناب زینب نے سنا ہوگا کہ جس بوڑھے کے آنے پہ خوش ہو گئی تھی کہ میرے بھائی کا ایک مددگار ہو چلا گیا, تو یاد رکھیں جناب زینب پہ بڑا سخت تھا یہ کہ ایک ایک کر مددگار جا رہے ہیں. اب ایک وقت آیا کہ جناب حر امام حسین کے پاس آتے ہیں اور اپنے آپ کو قدموں میں گرا دیتے ہیں, اور بعض جگہ بیان ہوا کہ اپنے ہاتھوں کو اپنے پشت پہ رکھتے ہیں اور گھوڑے سے نہیں اترتے, وہیں سے سلام کرتے ہیں, اور یہ علامت تھی اس بات کی کہ آپ کا مجرم آپ کے پاس آ رہا ہے. بعض مقاتل میں بیان ہوا کہ امام سے گستاخی کی معذرت چاہی اور کہا کہ میں اتر کے آپ کے قدم چوموں گا نہیں, بلکہ مجھے اجازت دے دیں کہ میں اسی گھوڑے پہ سوار ہو کے چلا جاؤں, لیکن اس سے پہلے اپنے بیٹے کو بھیجا. امام حسین نے فرمایا کہ نہ جوان کو نہ بھیجو, تو آپ نے فرمایا
کہ میں ہی سبب بنا تھا کہ دشت کربلا میں آپ کو لایا. میں چاہتا ہوں کہ پہلے میرے بیٹے کا خون بہے تاکہ میری اللہ کی بارگاہ میں توبہ قبول ہو جائے. جناب حر نے بہت زیادہ واسطے دیے اور اس کے بعد خود رن میں گئے. اب جو رن میں گئے ایک حملہ کیا, ہر جانب سے حملے ہونے لگے. ایک وقت آیا کہ جناب حر کامیاب ہو گئے. دشت کربلا میں ایک ندا بلند ہوئی, السلام علیک یا عبد اللہ. جناب حر یہ چاہتے تھے کہ بیٹا چلا جائے لیکن امام روک رہے تھے. لیکن کیا حر کو پتا کہ حسین کی زندگی میں علی اصغر کو بھی جانا ہے, حسین کی زندگی میں علی اکبر کو بھی جانا ہے اور قاسم کے لاشے کو پامال بھی ہونا ہے. اجرکم اللہ. ایک وقت آیا کہ جناب حر کا بیٹا گیا, لاشا اٹھانا چاہتا ہے لیکن حسین نے نہ دی. پیارے جوان کا لاشا کون اٹھا سکتا ہے؟ اے حر تم جوان کا لاشا نہ اٹھانا, بیٹے کے لاشے کو اٹھا کے آئے. ایک وقت آیا کہ جناب حر کو بھی ہر جانب سے گھیر لیا گیا, تلواروں کے نیزوں کے وار ہونے لگے, زمین کربلا پہ گرے. السلام علیک یا عبد اللہ. امام دوڑ کے جناب حر کے پاس گئے. جو پاس گئے تو کیا کیا, ان کے سر مبارک کو اپنے زانو مبارک پہ رکھا اور جناب حر کے چہرے سے پسینے کو پہنچا اور خون بہ رہا تھا, خون بہ رہا تھا. اسی دوران جو تبرکات فاطمی میں سے ایک رومال کہ جس کے بارے میں یہ ہے کہ ریشم کا رومال جناب سیدہ نے اپنے ہاتھ سے بنایا تھا, جناب حر کے ماتھے پہ باندھ دیا. شہدائے کربلا میں کسی کو بھی یہ فضیلت نہ ملی کہ تبرکات فاطمی میں سے ایک اہم ترین چیز کہ جو امام زمان کے پاس ہوتی ہے اگر ہوتی, وہ ملی کس کو؟ جناب حر کو. اور وجہ کیا تھی کہ جو ہم نے پہلے بیان کی کہ جب امام نے فرمایا تمہاری ماں تمہارے غم میں روئے, لیکن جناب حر نے یہ جملہ بھی استعمال نہ کیا اور جناب سیدہ کے احترام کے نتیجے میں وہ تاج ملا کہ جو کسی کو بھی نہ ملا, وہ رومال فاطمی ملا کہ جو کسی کو بھی نہ ملا. اے جناب حر آج آپ کے سر کو حسین نے اپنی آغوش میں لیا, آپ کے بیٹے کے جنازے کو اپنے کاندھوں پہ اٹھایا, لیکن کربلا کے دشت میں علی اکبر کا جسم ہوگا, خون ابل رہا ہوگا, حسین کی کمر ٹوٹ چکی ہوگی, عباس کا جنازہ ہوگا, حسین کی کمر ٹوٹ چکی ہوگی, الان انکسرا زہری کے ندا بلند ہوگی. آپ کے سر کو اپنی آغوش میں رکھا لیکن حسین کے سینے پہ شمر سوار ہوگا, ایک ہاتھ میں خنجر ہوگا, دوسرے میں ریش مبارک ہوگی. آپ کی زوجہ اور بیٹی کے تو پردے سلامت رہے, لیکن جب حسین کے سینے پہ شبر سوار ہوگا تو ایک نگاہ زینب کے خیمے کی جانب ہوگی. کہیں ایسا نہ ہو کہ میری زندگی میں زینب کا خیمہ جل جائے.